السلام علیکم. جب میں شجرکاری کی طرف آیا نا تو کراچی سے ایک دوست نے سوال پوچھا کہ بھائی ہم تو شہروں میں رہتے ہیں تو ہم کیا کریں. میں تو گاؤں کا رہنے والا ہوں تو مجھے اس بات کا اتنا علم نہیں تھا. پھر میں نے اس پہ سوچا, اس کا سولوشن یہی ہے کہ شہر میں جگہ کم ہے, ان کے پاس اتنی جگہ نہیں ہے کہ وہ گھروں میں پودے لگا سکے, تو انہیں چاہیے کہ وہ گھر میں پودے تیار کریں. ایک کمپیوٹر ٹیبل جتنی جگہ پر 100 سے زائد پودا تیار ہو سکتا ہے. اس کو آپ کس طریقے سے تیار کر سکتے ہیں پودے, آن لائن سے بھی رہنمائی لے سکتے ہیں, گرین سیکر سے بھی پوچھ سکتے ہیں, کسی بھی شجرکاری کرنے والے بندے سے پوچھ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ پیکج پورا مل جائے جس میں آپ کو مکمل سیڈ مل جائیں, شاپرز وغیرہ مل جائیں, گرو بیگز مل جائیں, اور تھوڑا بہت کوئی گروئنگ میڈیم بھی آپ کو ہاوناؤں کے لیے, آپ کے بچوں کی ٹریننگ کے لیے مل جائے, تو آپ پودے آن لائن سے ایک ڈیل اٹھا سکتے ہیں. منی نرسری کی ڈیل اسے ہم کہتے ہیں. 0336 TETRA 0597 پہ آپ کو رابطہ کر سکتے ہیں واٹس ایپ کے تھرو. اور یہ ڈیل اگر آپ پک کرتے ہیں آپ اپنے بچوں کی رہنمائی کے لیے گائیڈ لائن بھی لے سکتے ہیں, اور ساتھ میں آپ اس طریقے سے پودے تیار کر کے گرین سیکرز کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں, دوسری کسی بھی شجرکاری کی ٹیم کے ساتھ کنیکٹ ہو. اب فائدہ کیا ہوگا, 100 پودا آپ کے گھر میں ہے, 100 آپ کے ہمسائے کے گھر میں ہے, 100 اس طریقے سے آپ کے شہر کے اندر لاکھوں پودے تیار ہو سکتے ہیں. یہ کراچی, لاہور اور بڑے شہروں کی میں بات کر رہا ہوں, تو آپ اس طریقے سے لاکھوں پودے تیار کر سکتے ہیں. سب پودوں سے, جس پودے میں سے ایک بھی کومپل نکلے گی وہ آکسیجن دینا شروع کر دے گی. آپ گھر میں استعمال کرنے والا پانی, صابن کے بغیر والا جو آپ نے منہ ہاتھ دھونے کے لیے استعمال کیا, آپ وہی پانی, یا وضو کے لیے جو آپ نے پانی استعمال کیا, اسی پانی سے آپ ان پودوں کو پانی دے سکتے ہیں. تو آپ کا یہ مسئلہ بھی ختم کہ پانی کی قلت ہے, اور یہ مسئلہ بھی ختم کہ جگہ کی قلت ہے, کیونکہ آپ نے کوئی بھی ایسی جگہ سلیکٹ کرنی ہے جہاں پہ آپ کمپیوٹر ٹیبل جتنی جگہ رکھتے ہیں. دعا میں یاد رکھیے گا جی. میں ہوں احمد بن شفیع. السلام علیکم.